جان لیجیے کہ بس اس جان لیجیے رتبہ حسین کا دو دن سے میں بہت زیادہ پریشان تھا, پریشان ہونے کی حالت میں جسم کو جسم ہے آواز دھیرے دھیرے اپنے تو سب کو بعد میں ہے بس شیرا سننے کی بہت جلدی سے کہ بس اس سے جان لیجیے رتبہ حسین کا کہ بس اس سے جان لیجیے حسین کا بس اس سے جان لیجیے رتبہ حسین کا محبت کے ساتھ دونوں ہاتھوں کو اٹھا کے بول دیں یا رسول اللہ کہ بس اس سے جان لیجیے جبریل خود جھلاتے تھے جھولا حسین کا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جس نے زیارت تبرکات کانفرنس نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بس اس سے جان لیجیے جبریل خود جھلاتے تھے جھولا حسین کا اور دوسرا شیر محبتوں کے ساتھ سماعت ہوئے کہ سر دیکھ جس نے دین کی عظمت بچا لیا سر دیکھ جس نے دین کی عظمت بچا لیا سر دیکھ جس نے دین کے سر دیکھ جس نے دین کی عظمت بچا امت چکا نہ پائے گی قرضہ حسین کا کہ امت چکا نہ پائے گی قرضہ حسین کا اور بات بڑی تیزی کے ساتھ میں بھی شیر گاؤں کے ساتھ ملاحظہ فرمائے سجدے کی حالت میں حسین حسین آ کر کے آپ کے کشتے مبارکہ پہ سوار ہو جاتے ہیں سماعت فرمائے سجدے میں سر گیا تو ابھی تک نہیں اٹھا سجدے سجدے میں سر گیا تو ابھی تک نہیں اٹھا اس سجدے میں سر گیا تو سجدے میں سر گیا تو ابھی تک نہیں اٹھا کتنا طویل ہو گیا سجدہ حسین سجدہ حسین کا اور آخری
سے ملاقات کی. دینِ نبی کے واسطے کہ سب کچھ برداشت کر سکتے ہیں لیکن کسی کے بھیگے ہوئے پلکوں کا بوجھ بتا نہیں کر سکتے. کہ دینی نبی کے واسطے کنبا لٹا دیا یزید نے کربلا میں امام حسین سے کیا مانگا, یا تو ہاتھ یا تو سر. بعد یسر یہی تھا تقاضا یزید کا, مایوس پھر بھی در سے سوالی نہیں کری. صحیح نے صحیح مقام دیکھا, صحیح نے صحیح صحیح نے صحیح. بیعت یسر یہی تھا تقاضا یزید کا, مایوس پھر بھی در سے سوالی نہیں گیا. بیعت تکی حسین نے سر دے دیا اسے, بیعت تکی حسین نے سر دے دیا اسے, اس در سے تو یزید بھی خالی نہیں گیا. بیعت رکھی حسین نے سر دے دیا اسے, بیعت رکھی حسین نے سر دے دیا اسے, اس در سے تو یزید بھی خالی نہیں گیا. اور لامکان کا وہ سفر پورے خدا کے ساتھ ساتھ, لامکان کا وہ سفر نور خدا کے ساتھ ساتھ, کس میں ہمت ہے چلے تو مصطفیٰ کے ساتھ ساتھ. لامکان کا وہ سفر نور خدا کے ساتھ ساتھ, کس میں ہمت ہے چلے تو مصطفیٰ کے ساتھ ساتھ. اور پیاس کی شدت کا جن کو کوئی اندازہ نہیں, پیاس کی شدت کا جن کو کوئی اندازہ نہیں, وہ بھلا کیا چل سکے گے کربلا کے ساتھ ساتھ, وہ بھلا کیا چل سکے گے کربلا کے ساتھ ساتھ. اور جب نبی کا حکم ہوگا آؤ جنت کی طرف, جب نبی کا حکم ہوگا آؤ جنت کی طرف. نعت پڑھتے جائیں گے احمد رضا کے ساتھ ساتھ, نعت پڑھتے جائیں گے احمد رضا کے ساتھ ساتھ. آپ دیکھ رہے ہیں منبر شریف پر فرمائے گرام کا ایک نورانی قافلہ, ٹھیک طریقے سے رہتے راہ شریعت حضور چشتی نیا صاحب قبلہ منبر شریف پہ تشریف رکھتے ہیں. اور حضور سید ڈاکٹر رفیق عالم صاحب قبلہ المعروف حسینی نیا صاحب قبلہ منبر شریف پہ ہم زمانے میں کہے جاتے ہیں پالے ان کے, ہم زمانے میں کہے جاتے ہیں پالے ان کے, کاسر میں بھی رکھ کر دے حوالے ان کے, ہم زمانے میں کہے جاتے ہیں پالے ان کے, کاش پریسر میں بھی رکھ کر دے حوالے ان کے. اور تو اگر چاہے کہ بنے فخر سلاطین جہاں, تو اگر چاہے کہ بنے فخر سلاطین جہاں, دور کے سر پہ نالائیں اٹھا لے ان کے. تو اگر چاہے کہ بنے فخر سلاطین جہاں, دور کے سر پہ نالائیں اٹھا لے ان کے. تو دوستو ہماری بلاتا حضور سید صاحب قبلہ کا مطلب مفصل بیان, اور حضور سید صاحب قبلہ تبرکات کی زیارت بھی کرائیں گے. آئیے اولاد رسول سیدات غوث اعظم کا استقبال نعروں کے ساتھ کر لیں, نعرے تکبیر اللہ